شہادت دختر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے سلسلے میں پرانا شہر کے مختلف مقامات پر جہاں مجالس عزا منعقد کی جا رہی ہیں، وہیں اس سلسلے میں پرانا شہر کے دارالشفا علاقے میں یادگار حسینی میں زنانی مجالس عزا برپا کی جا رہی ہیں، جس میں کینیڈا کی ممتاز ذاکرہ سیدہ صابرہ مظہر حال مقیم کینیڈا، فضائل و مصائب فاطمہ زہرا سیدت النساء العالمین بیان کریں گے۔ صدر حسینی آرگنائزیشن نے محبان اہل بیت سے شرکت کی درخواست کی ہے۔ کہاں جائے آخر بیابان، ہر سو شکستہ ہے پہلو، اکیلی ہے زہرا۔ کہاں جائے آخر بیابان، ہر سو شکستہ ہے پہلو، اکیلی ہے زہرا۔ کہاں جائے آخر بیابان، ہر سو شکستہ ہے پہلو، اکیلی ہے زہرا۔ رونے پہ پہرا مصائب کا سہرا، اکیلی ہے زہرا۔ رونے پہ پہرا مصائب کا سہرا، اکیلی ہے زہرا۔ در فاطمہ کو جلایا ہے تم نے، کیا وعدہ اپنا بھلایا ہے تم نے۔ در فاطمہ کو جلایا ہے تم نے، کیا وعدہ اپنا بھلایا ہے تم نے۔ تماچے نہ مارو مسلمان، جاؤ علی کو بلاؤ، اکیلی ہے زہرا۔